ٹیل میم اباؤٹ یور ریلیجنگ اباؤٹ یور ریلیجن اس نے کہا آئی ہیو نوٹ ریلیجن آئی ہیو نوٹ ریلیجن بیکاز آئی ایم اینتھسٹ آئی ایم اینتھسٹ اینتھس بولتے ہیں ملد کو انتھس بولتے ہیں ملہد کو میں کسی مذہب کو نہیں مانتا میں کسی مذہب کا فالوور نہیں ہوں میں نے کہا وائے کیوں نہیں مانتے اس نے کہا میں اس لیے نہیں مانتا کہ میں ابھی تلاش میں ہوں ابھی میں نے جوائن نہیں کیا ابھی مجھے کوئی سمجھ میں نہیں آیا اسی وجہ سے میں ملہد ہوں آئی ایم انتھس پھر میں نے اس سے مختصر بات کی جو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں میں نے اس سے کہا آپ کسی مذہب کو مطلب کسی خدا کو نہیں مانتے اللہ کو نہیں مانتے اس نے کہا اللہ کی پہچان ابھی تک ہوئی نہیں ہے کہ اللہ ہے کون میں نے اس سے کہا کہ آپ کے پیرنٹس زندہ ہیں اس نے کہا جی ہاں میرے پیرنٹس زندہ ہے میں نے کہا آپ اپنے پیرنٹس کو مانتے ہو کسی نے ان کو پیدا کیا ہے اس نے کہا جی میں نے کہا آپ کے اپنے دادا دادی کو مانتے ہو وہ کبھی تھے اس نے کہا جی میں نے کہا دادا دادی کے والدین کو مانتے ہو جو کہ آپ کے پردادا تھے اس نے کہا جی میں نے کہا یہ سلسلہ چلتا رہے گا چلتا رہے گا ایک وقت آئے گا آدم علیہ السلام تک پہنچ جائے گا ایک وقت آئے گا آدم علیہ السلام تک پہنچ جائے گا تو جس نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اسی نے آپ کو پیدا کیا اسی نے مجھے پیدا کیا یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے پتہ کیسے چلے گا کہ ہمیں اللہ نے پیدا کیا قرآن فرماتا ہے یا ایوہ الناس ربکم یا الناس ربکم خلقکم من نفس وخلقکم اے, اے, اے انسانو اللہ سے ڈرو وہ اللہ جس نے تمہیں ایک انسان سے پیدا کیا وہ اللہ جس نے سب سے پہلے ایک انسان یعنی آدم کو پیدا کیا اور آدم کی بائیں پسلی سے حضرت امہ اللہ علیہ السلام کو پیدا کیا ان دونوں سے مردوں کو پیدا کیا ان دونوں سے اور تو ان کو پیدا کیا وہی تمہارا رب ہے وہی تمہارا خالق ہے وہی تمہارا مالک ہے اس اللہ سے ڈرو اور اس کی پہچان کرو اس کی عبادت کرو یہ آیت ہمیں اس بات کی طرف اشارہ دے رہی ہے کہ اللہ قرآن کریم میں

انسانوں کو دنیا میں بھیجنے والا اللہ ہے انسانوں کو کھلانے والا اللہ ہے انسانوں کو پلانے والا اللہ ہے انسانوں کو سلانے والا اللہ ہے انسانوں کو جگانے والا اللہ ہے انسانوں کی پیاس مٹانے والا اللہ ہے انسانوں کا کی بھوک مٹانے والا اللہ ہے یہ انسان اللہ کے حکم کا محتاج ہے یہ انسان بولنے میں اللہ کے حکم کا محتاج ہے یہ انسان چلنے میں اللہ کے حکم کا محتاج ہے یہ انسان ہر ہر کام میں اللہ کے حکم کا محتاج ہے اگر اللہ کا حکم اس کے جسم سے نکل جائے تو اس کی آنکھیں تو ہوں گی دیکھ نہیں سکے گا اس کی زبان تو ہوگی بول نہیں سکے گا اس کے کان تو ہوں گے سن نہیں سکے گا اس کا جسم تو گا حرکت نہیں کر سکے گا وہ اللہ کا حکم کیا ہے وہ اللہ کا حکم ہے جس کے بارے میں اللہ پاک فرما رہے ہیں وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ عَمْرِ رَبِّ وَمَا أُوْتِتُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا اے میرے محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں اے میرے پیارے رسول یہ انسان آپ سے پوچھتے ہیں روح کے بارے میں کہ روح کیا چیز ہے فرما دو روح اللہ کا حکم ہے لو اللہ کا حکم ہے آج ایک ملحظ ذرا یہ بتائے کہ اگر اس کے جسم کے اندر سے روح نکل جائے جسم موجود ہو کیا وہ دیکھ سکتا ہے اگر اس کے جسم کے اندر سے روح نکل جائے کیا وہ پکڑ سکتا ہے اگر اس کے جسم کے اندر سے جان نکل جائے کیا وہ دیکھ سکتا ہے پکڑ سکتا ہے سن سکتا ہے چل سکتا ہے بول سکتا ہے کچھ بھی نہیں کر سکتا کیوں کچھ نہیں کر سکتا اس کے جسم کے اندر سے اللہ کا حکم روح نکل گئی صرف ایک حکم کے محتاج ہے یہ سارے انسان صرف ایک حکم کے محتاج ہیں وہ ہے روح جس دل روح نکل جائے گی یہ انسان بظاہر جسم موجود ہوگا کام کرنا چھوڑ دے گا آنکھیں موجود ہوں گی دیکھنا چھوڑ دیں گی کان موجود ہوں گے سننا چھوڑ دیں گے زبان موجود ہوگی بولنا چھوڑ دے گی پاؤں موجود ہوں گے چلنا چھوڑ دیں گے ہاتھ موجود ہوں گے پکڑنا نہ چھوڑ دیں گے جسم موجود ہوگا چلنا بھڑکنا بولنا یہ ساری چیزیں بھول جائے گا یہ ساری چیزیں چھوڑ دے گا تو پتہ چلا اس روح پر اللہ کا قبضہ ہے اس روح پر اللہ کا کنٹرول ہے ہے کوئی ایسا علم جو اس روح کو کنٹرول کر سکے ہے کوئی ایسا علم جو اس روح کے بارے میں بتا سکے صرف ایک اللہ ہے جس نے اس روح کو بنایا ہے وہی بتا رہا ہے قُلِ روح من امر ربی قُلِ روح من امر ربی یہ روح اللہ کا حکم ہے جس دن یہ حکم نکل گیا تمہارا سب کا سب دھرا رہ جائے گا تو ہم تو سب اللہ کے حکم کے موتاج ہیں بولنے میں اللہ کے حکم کے موتاج چلنے میں اللہ کے حکم کے موتاج کرنے میں اللہ کے حکم کے موتاج یہ تو اللہ پاک نے دنیا کے اندر اختیار دیا ہوا ہے فعل فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا فلم فجورہا و تقواہا انسانوں کو دنیا کے اندر ہم نے اختیار دے دیا چاہے تو وہ نیک کام کریں چاہے تو وہ برے کام کریں چاہے تو وہ اللہ کو راضی کرنے والے کام کریں چاہے تو وہ اللہ کو ناراض کرنے والے کام کریں ہم نے اختیار دے دیا وَمَا أَصَابَكُم مصیبت مُصِيبَتٍ فَبِمَا کسبت ایدی کم ویاف عن ان اے انسانوں تمہارے اوپر جو کچھ تکلیفیں آتی ہیں وہ تو تمہارے اپنے ہی ہاتھ کی کمائی ہوتی ہے